الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق سب کا تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف کا ہر طرح کی حمد و ثنا کا اکیلا اور مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا اسلام کے مبلغ کے ساتھ اس کا بہترین نمونہ اسوہ حسنہ بنا کر بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو زندگی کے ہر میدان میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کا طریقہ کیا ہے کیسے ہم اپنی زندگی کے سارے معاملات میں اللہ کی بندگی پر ثابت قدم رہ سکتے ہیں سکھایا بتلایا اور اس سلسلے میں خود کو سب سے پہلے نمونہ بنا کر پیش فرمایا ہے حاضرین گرامی آپ حضرات میں کی بڑی تعداد تاجر پیشہ ہے آپ لوگوں کے معاملات تاجرانہ ہیں اس لیے آج کے اس خطبہ جمعہ میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ حضرات کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے ایسی کچھ منتخب تعلیمات رکھوں کہ جن تعلیمات کی روشنی میں آپ کی تجارتیں کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہوں آپ کو یہ معلوم ہو کہ اسلام نے آپ کو اپنی تجارتوں میں کن کن باتوں کا خیال رکھنے کا حکم دیا ہے اس خطبہ جمعہ میں ساری باتوں کا احاطہ نہیں ہو سکتا
لیکن میں کوشش کروں گا کہ کچھ بنیادی باتیں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھوں اور ان کی بھی پوری تفصیل کے بجائے صرف مختصر سی حوالے کے ساتھ دو چار باتیں آپ کے سامنے ہر عنوان سے متعلق ہر پہلو سے متعلق رکھتا جاؤں۔ مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ خود کا محاسبہ کرتے رہیں، زندگی وہی اچھی ہے جو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزرے، اور جب زندگی میں اللہ کی بندگی نہ رہے تو پھر اس زندگی کی اللہ کے پاس کوئی قدر و قیمت نہیں، چاہے دنیا والوں کی نظر میں ہماری اور آپ کی قدر و قیمت کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن کا ایک منظر یہ بھی بتایا کہ ایک آدمی بڑا موٹا تازہ بڑا مضبوط تنومند آدمی لایا جائے گا، جب تولا جائے گا تو اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا وزن ایک مچھر کے برابر بھی نہیں نکلے گا، اور اس کے مقابلے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے نبی نے، بڑے دبلے پتلے تھے حضرت عبداللہ ابن مسعود، اس قدر زیادہ دبلے پتلے تھے کہ وہ درخت پر چڑھے ہوئے تھے کھجور کے، ہوا چلی تو تھوڑا سا ان کا ازار ان کی پنڈلیوں کے پاس سے ہٹا تو نیچے کھڑے ہوئے لوگوں کو ان کی پتلی پنڈلیاں دیکھ کر ہنسی نکل گئی، ہنسنے لگے تو اللہ کے نبی نے پوچھا کیوں؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی حضرت عبداللہ ابن مسعود کی پتلی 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 پنڈلیاں دیکھ کر ہمیں ہنسی آ گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن مسعود کی یہ پنڈلیاں اللہ کے پاس ترازو میں اوہد پہاڑ سے کہیں زیادہ وزنی ہیں۔ اللہ کے پاس آدمی کا وزن جو بنتا ہے آدمی کے اپنی دینداری اور بندگی کی وجہ سے، جو بندہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں زندگی گزارتا ہے وہ مسجد میں بھی اللہ کا بندہ ہے، وہ بازار میں بھی اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے، اور جو آدمی بندگی نہیں کرنا چاہتا اللہ تعالیٰ کے دین کو پر نہیں چلنا چاہتا، دین اس کے ساتھ بھی ہوگا تو پھر وہ دیندار نہیں ہو پاتا ہے۔ اسی لیے آج جو بات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ تجارت سے متعلق کچھ بنیادی تعلیمات، تاکہ ہم اور آپ اپنے جو معاملات ہیں اپنی تجارتیں ہیں ان میں یہ باتیں پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ یہ نبی نے ہمیں سکھائیں ہماری تجارتیں کیسی ہونی چاہیے، پیارے نبی نے ہم اور آپ کو بتلایا ہے۔ سب سے پہلی تعلیم جو اس سلسلے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو ایک بات قرآن و سنت میں، اللہ نے قرآن میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے الفاظ میں احادیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ہمیں یہ سکھایا گیا کہ ہم اگر تجارت کرتے ہیں تو دنیا والوں کو دنیا بیچتے ہیں دنیا خریدتے ہیں، ہم اور آپ دنیا بیچتے ہیں دنیا خریدتے ہیں، دنیا کا سامان بیچ کر پیسہ لیتے ہیں یا پیسہ دے کر سامان خریدتے ہیں، ایمان والا کبھی بھی اپنا ایمان بیچ کر دنیا خریدنے والا نہیں ہو سکتا، ایمان کے ساتھ سمجھوتا کر کے ایمان ضائع کر کے تجارت کرنے والا نہیں ہو سکتا۔ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے تعریف کی ہے ان لوگوں کی، رجال اللہ تلیہم تجارت ولا بیع، یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کے کاروبار اور ان کے خرید و فروخت کے معاملات ان کو اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتے، نماز قائم کرنے سے غافل نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے حق میں جو زکات دینا اللہ تعالیٰ کے راہ میں جو زکات دینا اس زکات سے غافل نہیں کرتی ان کی تجارتیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ وہ تاجر ہو کر بھی زندگی ایسی خوف والی جیتے ہیں، اس دن کو یاد رکھ کر جیتے ہیں جس دن آدمی کی آنکھیں پتھرا جائیں گی، لوگوں کے دل الٹ پلٹ دیے جائیں گے۔ اسلام نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ ایک تاجر وہ ہوتا ہے کہ جس کی تجارت بھی عبادت ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے، کعب ابن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ صحابہ نے دیکھا کہ بڑے صحت مند صحابی قد کاٹ بڑا لمبا بڑے مضبوط جسم کے مالک ہیں اور وہ جا رہے ہیں، صحابہ نے اللہ کے نبی کی مجلس میں بیٹھے بیٹھے ان کو دیکھ کر کہا بڑے مضبوط آدمی ہیں، کیا یہ اچھا ہوتا کہ یہ اللہ کی راہ میں نکلتے، یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ کہ اتنی مضبوط پرسنالٹی والا آدمی اللہ کے راہ میں جہاد کے لیے نکلے گا تو وہاں خوب جچے گا۔ اللہ کے نبی نے اس صحابہ کی اس بات کو سن کر فرمایا، کہا دیکھو سنو، اگر یہ اپنے گھر سے اس لیے نکلے کہ جائیں جا کر کچھ کمائیں اور کما کر خود لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچ جائیں اور لوگوں کے ساتھ اپنے ساتھ اپنے گھر والے اپنے والدین پہ خرچ کرنے کے لیے نکلا ہے، اگر یہ کمانے کے لیے بھی نکلا ہے اس نیت سے نکلا ہے تو اس کا نکلنا بھی اللہ کی راہ میں نکلنا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ایک آدمی تجارت کے لیے بھی آتا ہے تو اس نیت
سے آتا ہے کہ رزق حلال کما کر محنت کر کے میں اپنی اور اپنے متعلقین کی ضرورتیں پوری کروں گا، لیکن ایسے کہ میں یہاں اپنے دین کو ضائع کر کے تجارت نہیں کروں گا، میں یہاں نمازیں چھوڑ کر اللہ کے ذکر سے غافل ہو کر نہیں کروں گا، جو کماؤں گا اس میں سے جو زکات کا حق ہے وہ ادا کرتا رہوں گا، یہی میرا طریقہ ہے، یہ ایمان والے تاجر کی علامت ہے۔ وہ کبھی بھی اپنی تجارت میں اس حقیقت کو نہیں دیکھ بھولتا کہ بندوں سے بندوں کے ساتھ جو تجارت ہوتی وہ دنیا کی تجارت ہوتی ہے، لیکن اس تجارت سے پہلے ایک مومن کی تجارت اپنے رب کے ساتھ ہو چکی ہے کہ اس نے اپنے نفس کو اللہ کے پاس بیچ دیا ہے کہ اللہ اس کے بدلے میں اسے جنت عطا کرے۔ اس تجارت میں رہتے ہوئے اس تجارت کو مومن نہیں بھولا کرتا، یہ سب سے پہلی صفت ہے جو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا بتائی گئی ہے۔ ایک تاجر کے اندر یہ بات ہمیشہ یاد رہنی چاہیے، میں تاجر ہوں لیکن میری تجارت سب سے پہلے اللہ سے ہو چکی ہے، میں نے اپنے نفس کو بیچ دیا۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے خرید لیا ہے ایمان والوں سے، تو اپنے نفس کو ہم نے اللہ کو بیچ دیا ہے، تو یہاں دنیا میں خرید و فروخت کرتے ہوئے اپنے مقصد زندگی سے غافل نہ ہو، یہ پہلی ہدایت ہے۔ دوسری بات جو تاجروں کے تعلق سے میں آج آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ رزق حلال مومن کی زندگی کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ آپ یہ بات یاد رکھیے، آپ نہ صرف اپنے نوالے کے بلکہ آپ کے متعلقین جتنے لوگ ہیں، آپ کی بیوی، آپ کے بچے، آپ کے والدین یا آپ کے متعلقین بھائی بہن، آپ کے ماتحت رہنے والے جو بھی لوگ ہیں، ان سب کے لیے آپ لقمہ کما رہے ہیں، بہت بڑی عبادت کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، یہ لقمہ حلال ہونا چاہیے، حرام لقمہ ہمیشہ نافرمانیاں گھروں میں لاتا ہے، حرام لقمہ ہمیشہ نحوست لاتا ہے، لقمہ حلال کی تلاش کریں آپ۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، دنیا میں حلال کمانے والا بھی محنت کرتا ہے، حرام کمانے والا بھی محنت کرتا ہے، تھوڑا فرق ہوگا، اس کو زیادہ محنت کرنی ہوگی، اسے تھوڑی کم محنت کرنی ہوگی، لیکن محنت تو دونوں کرتے ہیں، اور جب محنت کرنا ہی ٹھہرا ہے تو پھر محنت کر کے حلال کیوں نہ کمایا جائے، حرام لقمے کو اپنی کمائی میں آنے نہ دے، یہ آپ کی ذمہ داری۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے کہا ما نبت من زہد فالنار اولی بها، جو جسم حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے پھر جہنم ہی اس کے لیے زیادہ مناسب مقام ہوتی ہے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا ہے کہ بندہ جب لقمہ حرام کماتا ہے، لقمہ حرام کھاتا ہے، استعمال کرتا ہے، پہنتا ہے، تو پھر اس سے ملنے والی جو طاقت ہوتی ہے، اس طاقت سے بندہ کبھی نیکی کا کام نہیں کر سکتا، اللہ توفیق نہیں دیتا ہے۔ حرام لقمہ آپ اگر اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں، آپ نے کمایا حرام طریقے سے، کاروبار جائز ہے لیکن طریقہ بھی آپ کا حرام کا، یا کاروبار ہی حرام کا ہے، بہت دو صورت اگر آپ حرام لقمہ کما کر اپنے گھر والوں کو کھلاتے ہیں تو پھر آپ کے گھر والوں میں آپ کے بچے نافرمان ہوتے ہیں، آپ کی بیوی سرکش ہوتی، آپ کے والدین کبھی آپ سے خوش نہ ہو، یہ ساری نحوستیں آپ کے گھروں میں آتی ہیں اگر آپ لقمہ حرام کمائیں۔ اسی لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کی سخت تاکید کی ہے کہ بندے کو ہمیشہ حلال کی فکر کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس بات کا بارہا حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، ہم نے بہت کچھ دیا لیکن جو دیا ہے اس میں سے جو پاکیزہ ہے وہی کھاؤ، مطلب یہ ہوا کہ حلال کماؤ، حلال کھاؤ، چاہے کم کھاؤ، تھوڑا سا ایڈجسٹ کر کے چلنا پڑے، سمجھوتا کر کے چلنا پڑے، لیکن حلال سے آگے نہ سوچو۔ یہ دوسری اہم تعلیم ہے جو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو دیتی ہے۔ تیسری اہم تعلیم جس کا تذکرہ آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھیے معاملات میں اللہ کے نبی نے فرمایا الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبہات لا یعلمہن کثیر من الناس، اللہ کے نبی نے کہا معاملات میں حلال و حرام کے جو مسائل ہیں اس میں ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ کچھ چیزیں حلال ہیں، ایک دم واضح ان کا حلال ہونا پتا ہے، سب کو پتا ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کھلی حرام ہیں، سب کو پتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں بینہما مشتبہات، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو مشتبہ ہوتی، اور مشتبہ کا مطلب یہ ہے یہ حلال ہے کہ حرام ہے، یہ حلال ہے کہ حرام ہے، یہ جو ہے واضح نہیں ہوتا۔ کیوں واضح نہیں ہوتا؟ یا تو اس لیے واضح نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس معلومات کافی نہیں ہیں،
یا پھر یہ کہ یہ معاملہ ہی اس قدر زیادہ گنجلک ہے کہ ایک طرف سے دیکھیں تو حلال نظر آئے, دوسری طرف سے دیکھیں تو حرام نظر آئے, بات واضح نہیں ہے. اب یہاں کرنے کا کام کیا ہے؟ دو رویے ہیں. دیکھیں, ایک طرف یہ کہ آدمی اس مال کے لالچ میں, اس معاملے کے لالچ میں صرف اس پہلو کو دیکھتا ہے جو حلال ہے, یا پھر آدمی یہ سمجھتا ہے بھائی حرام تو نہیں ہے نا, مشتبہ ہی نہ ہے, حرام ہوگا تو میں چھوڑ دوں گا, مشتبہ ہی نہیں, آدمی اس کو اپنا لیتا ہے. اور دوسرا رویہ یہ ہے کہ آدمی کہتا ہے بھائی یہ حلال ہے, اس کی گارنٹی نہیں ہے نا, شبہ تو ہے کم سے کم, یہ حرام بھی ہو سکتا ہے نا, ایسی چیز میں ہاتھ نہیں ڈالوں. ان دو رویوں میں سے مومن کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, فمن اتبع الشبہات استبرأ لدینہ وعرضہ, جو آدمی ایسے مشتبہ معاملات سے بچ جاتا ہے وہ اپنے دین و ایمان کو اور اپنی عزت و آبرو دونوں کو بچا لے جاتا ہے. وَمَن وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ, جو آدمی ایسے مشتبہ معاملات میں گرفتار ہو جاتا ہے, وقع فی الحرام, انجام کار ایک دن حرام بھی کر لیتا ہے. آج آپ مشتبہ چیزوں کو یہ کہہ کر کے حرام تو نہیں نہ اپنائیں گے تو کل یہی عادت آپ کو حرام چیز بھی اپنانے کی طرف لے کر جائے گی. تجارت کی دنیا میں یہ مسئلہ بڑا اہم ہے کہ جو معاملہ آپ کر رہے ہیں وہ معاملہ ایک دم صاف رہے, آپ کو پتا ہو کہ اس میں کوئی ناجائز عنصر نہیں ہے. اگر کوئی چیز مشتبہ واضح نہیں ہے, جب تک مسئلہ واضح نہ ہو جائے ہاتھ مت ڈالیں, دوری بنائے رکھیں. اسلام نے آپ کو یہی ادب سکھایا ہے کہ آپ مشتبہ چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں. یہ تیسری اہم تعلیم ہے جو آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے مجھے ذکر کرنی. چوتھی بات, بلکہ چوتھی اور پانچویں دونوں ملا کر ایک ساتھ ذکر کرو, حدیث میں دونوں ایک ساتھ آئی ہیں. اور چوتھی بات یہ ہے کہ معاملات میں آدمی کو ہمیشہ سچا ہونا چاہیے, جھوٹ کبھی نہ بولے. جھوٹ کبھی نہ بولے اس لیے کہ جھوٹ بولنے سے آپ کی اپنی تجارت کی برکت جاتی. آپ جھوٹ نہ بولیں. اور دوسری بات یہ کہ معاملے کو کھلا رکھیں, دکھانا کچھ بیچنا کچھ, آدمی کے سامنے بولنا کچھ دینا کچھ, آدمی کی توقع ایک الگ ہے آپ کچھ اور, بات جب کی تو کچھ اور, لیکن معاملہ دینے کا جب آیا معاملہ کچھ. یہ رویہ اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں. دو اہم تعلیمات, ایک تو ثواب کو سچی رکھیں اور دوسرا ہے کہ معاملے کو کھلا اور واضح رکھیں, کھلا اور واضح رکھیں. اگر گاڑی میں خرابی ہے, اگر آپ کے مال میں خرابی, آپ کے دکان کے اناج میں خرابی, آپ جو چیز بیچ رہے اس میں خرابی ہے, آپ سامنے رکھ دیں کہ بھائی یہ مال ہے دیکھ لو, کھلے آپ دیکھ لو, اگر آپ سے کوئی بات پوچھتا ہے بتا دو جو چیز ہے. آدمی کو دینا ہوگا تو لے گا, نہیں لینا ہو تو نہیں لے گا. یقیناً اس میں بسا اوقات آدمی کو ابتدا نقصان ہوتا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ابتدا کاریگر جب کھل کر بات رکھتا ہے لوگ ابتدا اس کے پاس سے کتراتے کہ بھئی اس کے مال میں خرابی, اس کے مقابلے میں عیب چھپا کر بیچنے والے کے پاس مال آسانی سے دھوکہ کھا کے لے لیتے. لیکن ایک بات یاد رکھو, ابتدا میں ناکامی ہوتی ہے لیکن مارکیٹ میں اگر آپ کی یہ پہچان بن گئی تو پھر لوگ دوسروں سے زیادہ آپ پہ اعتماد کرتے. تو ابتدائی ناکامی یہاں پہ انویسٹمنٹ ہے جو بعد میں چل کر آپ کو بہت زیادہ بڑا فائدہ دے گا. معاملات کو کھلے رکھو, ایک دم صاف رکھو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, البیعان بالخیار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبینا بورك لهما في بيعهما وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. اللہ کے نبی نے فرمایا, خرید و فروخت کرنے والے اگر دونوں کے دونوں سچ بولے, وہ بینا معاملے کو کھلا کھلا رکھیں, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بوری کا لہما فی بیعہما, ان دونوں کے اندر اللہ تعالیٰ برکت دے گا. آپ پیسہ لے رہے ہیں آپ کے پیسے میں برکت ہوگی, وہ مال لے رہا ہے اس کے مال میں برکت ہوگی. اور اگر دونوں میں سے کوئی بھی جھوٹ بولے یا اگر معاملے کو چھپا کر رکھے, بات کھول کے نہ رکھے تو کیا ہوگا, محقت برکت بیعہما, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں سے برکت اٹھا لی جاتی. دیکھو بھائیو, یہ برکت کسی کافر کی سمجھ میں نہیں آ سکتی, اس لیے کہ کافر ان چیزوں کو نہیں جانتا. ایمان والا برکت کو جانتا ہے. اور برکت کیا ہے؟ برکت یہ ہے کہ آپ کے پاس مال تھوڑا ہو لیکن اس تھوڑے مال سے اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتیں پوری کروا دے, مال تھوڑا ہو لیکن اللہ اس میں خوشیاں دے آپ کو, مال اللہ تعالیٰ آپ کو تھوڑا دے لیکن مال کھانے والی مصیبتیں آپ کی زندگی میں نہ لائیں, مال اللہ تعالیٰ آپ کو تھوڑا دے لیکن اس مال سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو یہ باعزت زندگی دے دے, یہ برکت ہوا کرتی ہے. آدمی کئی بار کثرت کا دیوانہ ہوتا ہے, بہت زیادہ مجھے بہت چاہیے, مجھے بہت زیادہ چاہیے,
اور آدمی برکت کو بھول جاتا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کماتا بہت ہے لیکن دوسرے راستے گواتا بھی بہت ہے. یہ برکت کے نہ ہونے کی علامت ہے. اس کے مقابلے آدمی جو کماتا ہے اس کے اپنے کام آ رہا ہے, یہ علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت ہے آپ کی زندگی میں. کہا سچ بولو, معاملات کو کھلا رکھو, اللہ کی طرف سے تمہارے مال میں, تمہارے کاروبار میں, جو بیچتے ہو, جو خریدتے ہو, سب میں برکت ہی برکت رہے گی. اور اگر ایسا نہیں تو برکت چھین لی جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بازار میں داخل ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اناج کے بیوپاری کے پاس دیکھا, گیہوں رکھی ہوئی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ ڈالا اس میں, دیکھا تو اندر سے اناج گیلا ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا ما ھذا یا صاحب الطعام, اے اناج کے بیوپاری یہ کیا ماجرا, اوپر سے تو اناج سوکھا ہوا اندر اناج گیلا ہے اور گیلا اناج خراب شمار ہوتا ہے. اس صحابی نے کہا اللہ کے نبی کوئی غلط نیت نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ رات میں بارش ہوئی اناج بھیگ گیا, اب صبح سے گویا اوپر کا حصہ سوکھ گیا اندر کا اناج گیلا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر ایسا ہی گیلا ہے تو کم سے کم تم اسے اوپر رکھ دیتے, گیلے اناج کو اوپر کر کے دکھاتے تاکہ لینے والا دیکھ سمجھ کر لے کہ اس کو بارش کا پانی لگا ہے اور یہ اناج ویسا نہیں جیسے اوپر سے دکھ رہا ہے. پھر اللہ کے نبی نے کہا من غشنا فلیس منا, جو ہم کو یعنی بیپار کاروباری لوگوں میں سے کوئی خریداروں کو مسلمانوں کو کوئی اگر دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے, وہ ہم میں سے نہیں. اللہ کے نبی نے کہا. اسی لیے حاضر گرامی یہ مسئلہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ معاملات میں سچائی اور دوسری یہ کہ معاملے کے اندر صفائی رکھیں, کھلا پن رکھیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ابن ماجہ میں ایک روایت یہ بھی مروی ہے کہ ایک دن اللہ کے نبی بازار میں داخل ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار میں داخل ہو کر کہا یا معشر التجار, اے تاجروں ذرا ادھر متوجہ ہو جاؤ. صحابی کہتے ہیں سارے صحابہ جو بازار میں تھے کاروبار چھوڑ کر اللہ کے نبی کی طرف دیکھنے لگے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان التجار یبعثون یوم القیامت فجارا. اللہ کے نبی نے کہا تاجر جتنے ہیں نا یہ سب کے سب قیامت کے دن فاسق و فاجر بنا کے اٹھائے جائیں گے. آگے کا جملہ سنیں, اصل یہ ہے پیغام. اللہ کے نبی نے کہا ان التجار یبعثون یوم القیامت فجارا, تاجر سارے کے سارے فاسق و فاجر بنا کے اٹھائے جائیں گے. الا من اتق اللہ وبر وصدق, سوائے اس تاجر کے جو ایک تو اللہ سے ڈر کر تجارت کرتا ہے, دوسرا وبر تجارت میں ایک دم صفائی رکھتا ہے, بالکل کھلے عام تجارت کرتا ہے, وہ صدقہ اور اپنی تجارت میں سچا ہوتا ہے. سبحان اللہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تجارت وہ مقام ہے جہاں آدمی سے کئی بار مال کے لالچ میں غلطیوں میں غلطیاں ہوتی. آدمی ان غلط کار فاسق و فاجر لوگوں میں سے نکلتا کب ہے, جب اللہ کا تقوی کی بنیاد پر تجارت کرے, جب معاملات کو نیکی کی بنیاد پر نپٹائے اور جب جوان کو پاک رکھے سچی رکھے تبھی جا کر آدمی اس راہ پہ آگے نکلتا. یہ چوتھی اور پانچویں تعلیم تھی جو میں نے آج آپ کے سامنے ذکر کی. چھٹی تعلیم آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں جو ہم اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی, اور وہ یہ ہے کہ تاجروں کو زکات تو دیتے ہیں, زکات حق المال, مال کا حق ہے وہ تو دینا, اس کے علاوہ عام صدقات و خیرات بھی تاجروں کو کرتے رہنا چاہیے. کیوں ایسا کرتے رہنا چاہیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابی داؤد وغیرہ کی روایت میں بات بیان فرمائی کا کہ ان البیع یحضره اللغو والحلف, کہ یہ جو تجارت ہے اس میں بیکار کی بہت ساری باتیں ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جھوٹی قسمیں بھی داخل ہو جاتی ہیں, قسمیں آدمی کھا لیتا ہے. پہلی بات تو یہ بتائی گئی جانتے بوجھتے جھوٹی قسم کھا کے سامان اگر کوئی آدمی بیچتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا گناہ, اتنا بڑا گناہ کہ اللہ کے نبی نے جو وعید سنائی ہے آدمی کے سینے میں دل کانپ جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, صحیح مسلم کی روایت میں کہا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ ان سے بات بھی نہیں کرے گا, ان کی طرف نظر رحمت بھی نہیں کرے گا, اللہ ان کو ان کے گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا, اور ان کے لیے دردناک عذاب بھی ہے. چار وعیدیں اللہ کے نبی نے سنا. کہا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں, یہ چار وعیدیں چار سزائیں اللہ کے نبی نے سنائی, اللہ ان سے بات نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں, نظر رحمت نہیں ڈالے گا, اور تیسری بات لا یزکیہم, ان کو گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا, گناہوں کی معافی بھی نہیں ہوگی, اور اللہ کے پاس دردناک عذاب بھی ہے. کون؟ اللہ کے نبی نے کہا سب سے پہلے المسبل, وہ آدمی جو اپنے کپڑے اپنے ٹخنے سے نیچے لٹکا کے رکھتا ہے.
دوسرے نمبر پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المنان، کسی پہ احسان کرنے کے بعد احسان جتلاتا ہے، میں نے کیا تو تم چل رہے ہو، میں دیتا ہوں تو تم جیتے ہو، میں کھلاتا ہوں تو کھاتے، احسان کر کے احسان جتلانے والا. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا المنفق سلعته بالحلف الكاذب، جھوٹی قسم کھا کر اپنا سامان بیچنے والا، قیامت کے دن اللہ اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، اس سے بات کرے گا بھی نہیں، اس کے گناہوں کی معافی دے کر اسے پاک کرے گا بھی نہیں، اور اس کو دردناک عذاب بھی اللہ تعالیٰ دے گا. صحیح مسلم کی یہ روایت. ایک تو یہ کہ جھوٹی قسم جان بوجھ کے آدمی نہ کھائے، لیکن بازار میں آدمی رواری میں کئی بار قسم کھا لیتا ہے، اس کا احساس بھی نہیں ہوتا. تو ایسی صورت میں اسلامی شریعت نے یہ تعلیم دی کہ آدمی کو چاہیے کہ آدمی صدقہ و خیرات کیا کرے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان البیع یحضره اللغو والحلف فشبوه بالصدقہ، تمہاری اپنی جو تجارت ہے اس میں لغو کام لغو باتیں اور اس کے ساتھ کبھی کبھار انجانے میں ایسی قسمیں بھی آ جاتی ہیں، اب اس کے نتیجے میں جو تمہارے مال میں خرابی آئی ہے اس کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صدقہ و خیرات کیا کرو. یہ بڑی اہم تعلیم ہے، تاجر طبقے کو یاد رکھنی چاہیے، اور خاص طور پر جو مانگنے والے واقعی ضرورت مند آپ کی دکانوں تک آتے ہیں، موقع سمجھیے آپ کو ڈھونڈ کے صدقہ کرنے کی ضرورت نہیں، انہی میں سے دیتے جائیے، اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا جائے گا. یہ بڑا اہم معاملہ ہے جو اسلامی شریعت نے آپ کو اور ہم کو سکھایا. چھٹی تعلیم، ساتویں تعلیم جو آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ تعلیم یہ ہے کہ معاملات میں آدمی کو ذرا ہاتھ ڈھیلا رکھنا چاہیے، پکڑ کے چلنے والا نہیں بننا چاہیے، کاروبار میں تھوڑی رعایت کر کے کاروبار کرنے والا بننا چاہیے. ایسے بندے پر اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع واذا اشترى واذا اقتضى، اللہ کے نبی نے فرمایا اس بندے پہ اللہ تعالیٰ رحم کرے، یا اللہ تعالیٰ ایسے بندے پہ رحم کرے گا جو آدمی سمحا ذرا نرم ہوتا ہے، پکڑ کے نہیں چلتا، لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی آسانی کرتا ہے معاملات میں. کب؟ اذا باع، جب بیچتا ہے تب بھی نرمی ہے، یا خود اگر لے رہا ہے خرید رہا ہے تو بھی تھوڑی نرمی سے کام لیتا ہے. واذا اقتضى، جب پیسے کا تقاضا کرنے کا موقع آئے تب بھی اس نرمی کا خیال رکھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بیان فرمائے. یہ ساتویں تعلیم، اس کے ساتھ آٹھویں تعلیم بھی آپ کے سامنے ذکر کر دوں، اور وہ آٹھویں تعلیم یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ معاملات میں، صرف تجارت ہی نہیں، تجارت کے علاوہ بھی اگر کسی کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں اور آپ کے پاس گنجائش نکلتی ہے، کسی کو قرض دے سکتے ہیں تو قرضہ دیں، قرض کے بعد ذرا مہلت دے سکتے ہیں تو مہلت دیں، اگر کسی آدمی کو دے کر پیسہ تعاون کر کے بھول سکتے ہیں بھول جائیں، معاملات میں یہ کریں. دیکھیے دو باتوں میں بڑا فرق. مارکیٹ میں بیٹھ کر آپ اگر خیراتی ادارے کی طرح صرف لٹانا جانیں گے تو ظاہر بات ہے کتنا ہی خزانہ ہو چند دن میں آپ کو کاروبار لپیٹ کے مارکیٹ سے اٹھنا پڑے گا. لیکن دوسری انتہا یہ ہے کہ مارکیٹ میں بیٹھنے کے بعد آپ یہ مان کے بیٹھیں کہ ہر طرف سے مجھے صرف نکالنا ہے، اینٹھنا ہے، کھینچنا ہے، یہ بھی غلط ہے. ہونا یہ چاہیے کہ آدمی کے اندر دونوں چیزوں کی رعایت ہو، کاروبار میں کاروبار کے اصولوں کے ساتھ پکا کاروبار کریں، لیکن ساتھ میں معاملات میں تھوڑی سی نرمی کا پہلو زندہ رکھیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی بنی اسرائیل میں سے انتقال کر گیا، گنہگار آدمی، تاجر آدمی تھا، گنہگار تھا. اللہ نے اسے پوچھا بتاؤ تم نے کیا نیکیاں کی ہیں. اس آدمی کو اپنی کوئی نیکی یاد نہیں آئی سوائے ایک نیکی کی. اس نے کہا اللہ تعالیٰ مجھے کچھ نہیں معلوم، مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ معاملات کرتا تھا تو لوگوں میں دیکھتا تھا، اگر تنگ دست ہے نظر انداز کر دیتا تھا، اور اگر خوشحال ہے لیکن ضرورت محسوس کرتا ہے تو تھوڑی وسعت پیدا کرتا، وقت دیا کرتا تھا، ٹائم دیا کرتا تھا. یعنی لوگوں کے ساتھ معاملات میں تھوڑی سی میرے اندر وہ وقت دینے، مہلت دینے کی عادت تھی، یہ لوگوں کا خیال تھوڑا سا میں کر لیا کرتا تھا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اللہ نے کہا تم بندوں کا خیال اتنا کر سکتے ہو تو میں تو تمہارا بدرجولا کر سکتا ہوں. اللہ نے اسی پہ اسے معاف کیا اور اسے جنت میں بھیج دیا. معاملات کی دنیا میں یہ دونوں باتیں بڑی اہم ہیں، ایک تو یہ کہ معاملات میں تھوڑی سی نرمی رکھو، اور دوسری یہ کہ خاص حالات میں افراد کو دیکھ کر، وہ نہیں جو ہمیشہ فقیر بنے رہتے ہیں، پیسہ رہے تو بھی دینے کے لیے دل نہیں، ہر حال میں آدمی سامنے والے سے، وہ بھی سامنے والا اینٹنا چاہتا ہے، آپ کو بیوقوف بنانا چاہتا ہے. ان تعلیمات کا مطلب بیوقوف بننا نہیں، سمجھدار بن کے سمجھداری سے تجارت کیجیے،
لیکن جہاں آپ جانتے ہیں کہ واقعی معنوں میں ذرا تنگ دست ہے، واقعی معنوں میں ذرا پریشان ہے اور آپ کے پاس بھی گنجائش نکل سکتی ہے، تو تھوڑا سا ہاتھ ڈھیلا رکھیں، مزاج کھلا رکھیں، ذرا معاملات میں آسانی رکھیں. یہ اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو تعلیم دیتی ہے. یہ آٹھویں اہم تعلیم ہے جو کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو تجارت کے میدان میں اپنانے کو کہا گیا ہے. اور نویں تعلیم ہے جو بڑی اہم تعلیم ہے، وہ کیا ہے؟ دیکھیے، یہ دنیا آج اس اصول پہ تجارت کرتی ہے کہ جس نے آسانی سے سامنے والے کو بیوقوف بنا سکتے ہو بناؤ، کمال اس کا ہے جو سب سے آسانی سے سب سے زیادہ کمائے. سامنے والا بنتا ہے کہ بگڑتا ہے، سامنے والا فائدے میں ہے کہ نقصان میں، اور سامنے والے کے ترقی ہوتی ہے کہ نہیں، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، مجھے یہ آنا چاہیے، میرا خام سے خام مال، بیکار سے بیکار مال بھی ہو، مارکیٹ میں اسے نکالنے کا طریقہ مجھے آنا چاہیے، اور اگر مجھے وہ فن آتا ہے میں مارکیٹ کا سب سے کامیاب تاجر ہوں. اسلامی شریعت بتاتی ہے ایسا تاجر اسلامی شریعت کی نظر میں کامیاب تاجر نہیں. کامیاب تاجر اسلامی شریعت کی نظر میں وہ ہے جو خود کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے، سامنے والے کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے، دونوں کا بھلا چاہتا ہے. تجارت آپ کی ایسی ہونی چاہیے، خریدار آئے تو آپ بتائیں یہ چیز آپ کے لیے زیادہ بہتر، یہ چیز آپ کے لیے زیادہ بہتر. آپ نے پوچھ لیا آپ کا بجٹ کیا ہے، اتنا، اس بجٹ میں یہ گاڑی سب سے اچھی ہو سکتی ہے. یہ معاملہ آپ کے، آپ اس معاملے میں سچے ہوں، خیر خواہی کے ساتھ اسے مشورہ دیں. مارکیٹ میں خیر خواہی سے مشورہ کم دیتے ہیں. اپنی گاڑی جو نکلنی ہے اسے اچھی بنا کے بتانا ہمارا اصول، مارکیٹ اسی پہ چلاتے ہیں لوگ عام طور پہ. مجھے معلوم ہے سامنے والا آدمی کس قسم کی گاڑی خرید سکتا ہے، اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ میرے اسٹاک میں کیا کچھ رکھا ہوا جو مجھے خالی کرنا ہے. سال کا اختتام ہے، بہت ساری چیزیں نکالنی ہیں. یا کاروبار میں اگر مال ایسا ہے ڈیٹ ایکسپائر ہو جائے اس کے بعد چیز نہیں بکتی، میں اس چکر میں رہتا ہوں کہ نکالوں. کہا یہ طریقہ نہیں، خیر خواہ بنے، خیر خواہ بن کر آپ وہ چیز دیں جو سامنے والے کے حق میں ہو، اور اپنے ساتھ بھی خیر خواہی رکھیں، اچھی چیز دے کر مناسب دام، مناسب اجرت آپ نے، خود کے بھی خیر خواہ ہو، سامنے والے کا بھی بھلا چاہنے والے ہو. یہ اسلامی شریعت کا تقاضا ہے. آپ کو یاد ہوگا اسی مسجد میں کئی سال پہلے جب میں نے خطبہ دیا تھا تو ایک لمبا واقعہ میں نے سنایا تھا. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی سے جو مال ان کا غلام، ایک گھوڑا جو غلام ان کا 300 درہم میں خرید چکا تھا، وہی حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، 700 یا 800 درہم میں خریدا. کیوں؟ اس آدمی نے کہا کہ میرے مال کی واقعی جو قیمت ہے وہ دیجئے. غلام نے کہا 300 پہ معاملہ طے ہے. کہا نہیں، 300 پہ معاملہ طے ہے، لیکن سامنے والا کہہ رہے میرے مال کی حقیقی قیمت دیجئے، اور جب اس کے مال کی قیمت 800 ہو سکتی ہے تو میں 300 پہ نہیں خرید سکتا. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کہا اس کی وجہ بتائی گا، اس لیے کہ میں نے اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہوئے اقرار لیا ہے کہ ہر مسلمان کا خیرخواہ رہوں گا، میں اپنے گاہک کا بھی خیرخواہ ہوں. یہ کہہ کر حضرت جریر نے وہی مال 700 یا 800 درہم کے اندر وہی جانور خریدا جو 300 درہم پہ معاملہ طے ہو گیا تھا. یہ نویں اہم تعلیم ہے. اور دسویں اور آخری تعلیم آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے جو ذکر کرنا چاہتا ہوں، یہ کہ دیکھو تاجروں کے اندر اللہ پہ توکل ہونا چاہیے. تاجروں کے اندر اللہ پر توکل ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے. آدمی ڈرے نہیں، اور آدمی جب ڈرتا ہے تب یہ سب غلطیاں کرتا ہے جن کی طرف میں نے آپ کو بتایا. آدمی کے دل میں ڈر ہے، اگر یہ نہیں کروں گا میری دکان نہیں چلے گی، اگر یہ نہیں کروں گا میں نہیں کماؤں گا، اگر یہ نہیں کروں گا میں طرح، یہ ڈر ہے جو آدمی کو یہ ساری غلطیاں کرنے پہ ابھارتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو سکھایا ہے کہ ہمارے اندر ایسا توکل ہونا چاہیے. اللہ کے نبی نے کہا، لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی لرزقتم کما ترزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا. سبحان اللہ، کتنی پیاری مثال دے کر کہا. دیکھو اگر تم جیسے اللہ پہ توکل کرنا ہے ویسے توکل کرنے لگو گے نا، اللہ تم کو بھی ویسے یہ رزق دے گا جیسے پرندوں کو اللہ رزق دیتا ہے. پرندوں کا کوئی جمایا کاروبار نہیں، بنا بنایا کوئی سیٹ اپ نہیں، کچھ نہیں. روزانہ صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں، شام جب لوٹتے ہیں تو اللہ سارے پرندوں کا پیٹ بھر کے ہی بھیجتا ہے. وہ فرشتے، وہ پرندے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کر کے نکلتے ہیں، اللہ ان کو خالی پیٹ نہیں لوٹاتا. یقین کرو ہم بھی اللہ پہ اگر توکل کریں گے، ہمارا توکل ہماری کمائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوگا. اللہ پہ توکل کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو نواز دے گا. ہاں، توکل کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بھروسہ کر کے بیٹھے رہے. جس طرح پرندے صبح صبح نکل جاتے ہیں اور شام میں لوٹتے ہیں،
हमें भी बाजार में उतरना पड़ेगा, दुकान पे आना पड़ेगा, कारोबार में लगना पड़ेगा, अपनी मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन तवक्कुल के साथ अगर मेहनत करेंगे, अल्लाह खाली पेट नहीं लौट आएगा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है। हाजिर गिरामी, ये 10 अहम तालीमात है, ये 10 अहम तालीमात है जिनका ताल्लुक हमारी और आपकी ताजिराना जिंदगी से है। कुरान सुन्नत में हमें और भी बहुत सारी तालीमात सिखाई गई, लेकिन कम से कम आज के इस खुतबे में मैंने मुनासिब समझा कि ये 10 तालीमात आपके सामने रखूं। इन 10 तालीमात को अगर हम अपनी जिंदगी में अपनाएंगे, यकीन माने ये हमारी तिजारतें भी हमारी इबादत बन जाएगी। मस्जिदों में आके जो नमाजें हमारी अदा होती वो भी इबादत है, और मस्जिदों से बाहर हम कारोबार कर रहे वो भी इबादत है, और हो ये जाएगा कि सारी जिंदगी अल्लाह की इबादत वाली जिंदगी बन जाएगी। और ऐसी ही जिंदगी जीने का अल्लाह ताला ने हम और आपको हुक्म दिया। और जब बंदा सही ढंग से कमाता है, इस पैसे से अल्लाह ताला फिर जन्नत कमाने का मौका भी अता करता है। आप देखो अशर मुबशरा में हजरत अबू बकर हैं, हजरत उस्मान हैं, हजरत अब्दुर्रहमान, ये सब बड़े बड़े मालदार हैं, बड़े बड़े मालदार हैं जिन्होंने तिजारतों से बहुत लंबा चौड़ा माल कमाया है। लेकिन इसी माल को सही ढंग से कमाया, इस्लामी शरीयत की तालीमात पे अमल किया, कई बार इसी माल की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जन्नती होने की खुशखबरी सुनाई। हाजिर गिरामी, जो बात आज आपके सामने मैं रखना चाहता था वो बात यही है कि एक मुसलमान की हैसियत से हर जगह हम और आपको अल्लाह की बंदगी करनी है, और तिजारत आपका हमारा मशगला अगर है तो फिर तिजारत में भी हमें अल्लाह की बंदगी को सामने रखना चाहिए। देखो सारी मेहनत कर लो, आदमी की जरूरत चंद निवाले हैं, थोड़ा सा कपड़ा है, सर पे छत है, इससे ज्यादा इंसान की कोई जरूरत नहीं। बाकी जो कुछ है वो लग्जरी आदमी की जिंदगी में मजीद तस्कीनात है, आसाइशें आराम है, जरूरत अगर कहें बड़ी महदूद है, और ये महदूद जरूरतें जायज जरिए से और इन तमाम तालीमात की पाबंदी के साथ आसानी के साथ पूरी होती है। शर्त यह कि आदमी यहां भी अल्लाह की बंदगी करने का इरादा करें। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को जो कुछ बातें आपके सामने कही गई इन सब बातों पर कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको किताब व सुन्नत की तालीमात को समझ कर अपनाने वाला बनाए। अल्लाह ताला हम और आपकी जिंदगियों में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला नुहूसत का और खराबियों का अल्लाह ताला खातिमा फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। हमें से जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, जो कर्जदार हैं उनके कर्ज की अदायगी के असबाब मुहैया फरमाए, जो लोग बेरोजगार हैं या तिजारतों में बेबरकती का शिकार हैं अल्लाह उनको रोजगार और बरकत नसीब फरमाए, जो इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उन तमाम की मगफिरत फरमाए, और जो लोग बाहयात हैं हम और हमारे और आपके आला औलाद अल्लाह ताला सब की जानो माल की इज्जत आबरू की हिफाजत फरमाए, और इन सबसे बढ़कर अल्लाह ताला दीन और ईमान की हिफाजत नसीब फरमाए, और जब बुलाए तो इस हालत में बुलाए कि वो हमसे राजी हो और हम उससे राजी हो। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।